पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तारीख रकम मौशी इशारे बेहतर होने से सरमायाकारी सरगर्म। 100 इंडेक्स ने 1 लाख पॉइंट्स का संगमीर अबूर कर लिया। 1063 पॉइंट्स इजाफे से इंडेक्स 1,332 की सतह पर ट्रेड। 3 रोज में 3 रिकॉर्ड भी बन गए। 26 नवंबर को एहतजाज के बाद 3505 पॉइंट्स की कमी हुई। एहतजाज खत्म होने पर 100 इंडेक्स में 4500 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा हुआ। फिर इंडेक्स 99,239 पॉइंट्स पर जाकर बंद हुआ। दुनिया की दूसरी बेहतरीन स्टॉक मार्केट का एजाज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के नाम। स्टॉक मार्केट ने सरमायाकारों को 60% से ज्यादा रिटर्न देने का रिकॉर्ड बना लिया। 17 माह में इंडेक्स ने 40,000 से 1 लाख पॉइंट्स की हद अबूर कर ली। तज्जियाकार कहते हैं स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड तरक्की मौशी बेहतरी की नवीद है। पाकिस्तान की मौशी और इक़्तिसादी पॉलिसीज दुरुस्त सम्त में गामज़न है। इन्फ्लेशन का कम होना, इंटरेस्ट रेट का कम होना, हमारे जो इसके एक्सपोर्ट्स का बढ़ना, फिर हमारी रेमिटेंसेस का बढ़ना, रिजर्व्स का जो है वो बढ़ना, हमारे जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं वो उसका बढ़ना, तो उससे जो है इन्वेस्टर्स में, सरमायाकारों में एतमाद आ रहा है। अगर इसी तरह मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी रही तो इंशाल्लाह इसमें ये सस्टेनेबल होगा इंशाल्लाह। मौशी तज्जियाकारों ने 28 नवंबर को मौशियत के लिए गोल्डन डे करार दे दिया। आरिफ हबीब कहते हैं सरमायाकारों का एतमाद बढ़ रहा है। तामीराती शोबे की तरक्की से रेवेन्यू और GDP ग्रोथ में बढ़ोतरी होगी। 365 न्यूज के मॉर्निंग शो राइज एंड शाइन में गुफ्तगू में कहा मार्केट के मजीद ऊपर जाने के इम्कानात मौजूद हैं। अमन व अमान रहेगा तो मार्केट में इस्तेहकाम आएगा। वज़ीर आज़म का पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 1 लाख पॉइंट्स की तारीखी नफसियाती हद अबूर करने पर कौम को मुबारकबाद। कहा कि स्टॉक मार्केट में बेहतरी हुकूमती पॉलिसीज पर कारोबारी बरादरी और सरमायाकारों के भरोसे की अक्कासी है। पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाने के लिए सियासी कुर्बानी रायगा नहीं गई। शरह सूद 15% और तहसीलात ज़र रिकॉर्ड सतह पर पहुंच चुके। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के दुश्मनों को मज़मूम मकासद में कामयाब नहीं होने देंगे। इस्लामाबाद एहतजाज PTI क़यादत के खिलाफ 8 पर्चे कट गए। बानी तहरीक इंसाफ बुशरा बीबी और अली मीन गंडापुर के नाम शामिल। तहरीक इंसाफ के हजारों नामालूम अफराद भी नामजद। मुकदमात में इस्लात दहशतगर्दी, असम्बली एक्ट, कार्य सरकार में मुदाखलत की दफात शामिल। 1000 के करीब मुलजमान को आज इस्लामाबाद, रावलपिंडी और अटक की अदालतों में पेश किया जाएगा। हमसे रब्ता किया था कि आप लोगों ने आना है एहतजाज पर। रास्ते के लिए 50,000 रुपये भी भेजे। पुलिस की पिकेट ने रोका। उन्होंने बजाय रुकने के उनके ऊपर जो है ना वो उनके पास गोलियां थी, कोई गोलेल के साथ उन्होंने वो भी मारी। टबात से मैं क़यादत में आया, अली खान जैदून के साथ इधर आ गया, खुद भाग गया और डंडे शंडे और पेट्रोलों का बोतल आवाम के पास था। गिरफ्तार PTI के शरपसंदों के होशरुबा इंकशाफात। शरपसंद सज्जाद ने कहा कि हमें 50,000 रुपए दिए गए। लड़ाई में फंसाकर PTI क़यादत खुद फरार हो गई। एक शरपसंद ने कहा कि कारोबार के सिलसिले में इस्लामाबाद आ रहा था। ट्रांसपोर्ट का मसला होने की वजह से शरपसंदों की गाड़ी में बैठ गया। उनके पास डंडे, पत्थर और असलहा भी था। शरपसंद अय्यास ने बताया कि मुझे कहा गया आपको इस्लामाबाद में सब कुछ मिलेगा। हमें यहाँ लाकर वो भाग गए और पुलिस ने हमें गिरफ्तार कर लिया। बीबी पर जो लोगों को ये तरगीब दे रही हैं तशद्दुद की और तरगीब दे रही हैं हुकूमत के खिलाफ उकसाना, वो सब कुछ तो सब नजर आ रहा है। और ये क्यों नजर नहीं आया कि गोलियां चल रही हैं? ये क्यों नजर नहीं आया कि कोई लाशें गिर रही हैं? अपनी बुजदली और अपनी शिकस्त को छुपाने के लिए लाशों का और गोलियों का झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। एहतजाज और दहशतगर्दी का मरकज़ खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला हाउस है। अगर गोलियां चल रही थी तो PTI रहनुमा आगे आकर खाते। अली मीन गंडापुर जैसे बुज़दिल लोग भाग गए। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी PTI पर बरस पड़े। का फोर्सेस ने तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए मुजाहिरीन को D चौक से भगाया। मुजाहिरीन मुसल्लह और तरबियत याफ्ता थे। बुशरा बीबी लोगों को हुकूमत के खिलाफ उकसा रही थी।
ٹرائی کی تھی کہ آپ اسلام آباد ٹیریٹری میں انٹر نہ ہوں, پنڈی کی ریجن میں آپ بالکل بارڈر پہ, تاکہ وہ ہائی کورٹ کا آرڈر وغیرہ ہم پہ لاگو نہ ہو سکے. کوشش یہی تھی کہ خان صاحب کی رہائی کسی طریقے سے ہو اور باقی چیزیں بھی پھر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بہتر کر لے گا. پی ٹی آئی میں احتجاج کے طریقہ کار پر اختلافات. کور کمیٹی میں عاطف خان اور علی محمد خان آپس میں الجھ پڑے. علی محمد خان نے بتایا, میری رائے تھی اسلام آباد میں داخل ہو کر احتجاج نہ کیا جائے, باہر احتجاج کرتے تو ہائی کورٹ کا آرڈر ہم پر لاگو نہیں ہوتا. ہم چاہتے تھے کہ مذاکرات کے ذریعے بانی پی ٹی آئی کے رہائی کا مسئلہ حل کریں. مجھے بیرسٹر گوہر نے اسلام آباد میں رکنے کا کہا تھا. لیڈ کر رہے تھے وہ چائنا چوک پہ رک گئے اور وہ چاہتے تھے کہ ڈی چوک تک نہ جائے, آگے نہ جایا جائے, لیکن ورکر تھے, جذباتی تھے, چلے گئے. ہماری خامی یہ تھی کہ ہمارے اندر مشاورت نہیں تھی. سینئر ترین لیڈرشپ تھی وہ سامنے نہیں آئی. بشرا بی بی کی بہن کے اوپر میں کوئی بات اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ میں ان کو ذاتی طور پہ نہیں جانتا, لیکن ان کے جو اسٹیٹمنٹ آ رہے ہیں وہ فیملی کے اندر توڑ پھوڑ پیدا کرنی ہوتی, تو وہ اس کا رول مجھے نظر آ رہا ہے. پی ٹی آئی رہنما شوکت یوسفزئی کا پارٹی کی ناکام حکمت عملی کا اعتراف. 365 کے مارننگ شو رائز اینڈ شائن میں گفتگو کرتے ہوئے کہا, کارکنوں کو منع کیا ڈی چوک نہ جائیں. لوگ جذباتی ہو گئے, جو لیڈ کر رہے تھے وہ چائنا چوک تک رک گئے. بانی نے کہا تھا سنجانی میں بیٹھ جائیں, آگے جانے کی ضرورت نہیں. مشاورت نہ کرنا ہماری خامی تھی. سینئر لیڈرشپ بھی موجود نہ تھی. بشرا بی بی کی بہن پھوٹ ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے. لاشیں گرنے کا ثبوت سامنے لائیں. تاجروں کا بلو ایریا F7 میں احتجاج کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع. چیف جسٹس عامر فاروق آج توہین عدالت کی درخواست پر سماعت کریں گے. درخواست میں سیکرٹری داخلہ اور دیگر کو فریق بنایا گیا ہے. تحریک انصاف کے احتجاج ختم ہونے کے بعد معمولات زندگی بحال. اسلام آباد اور راولپنڈی میں 3 روز بعد اسکول کھل گئے. شاہراہوں سے کنٹینر سٹنے سے شہریوں نے سکھ کا سانس لیا. اسلام آباد جانے والی تمام موٹر ویز پر گاڑیاں دوڑنے لگیں. لاہور کے داخلی اور خارجی راستے بھی کھل گئے. سبزیوں کے ٹرک منڈیوں میں پہنچ گئے. لاک ڈاؤن میں نرمی ہوتے ہی اسموک پھر لوٹ آئی. لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں پھر سے پہلے نمبر پر آ گیا. ایئر کوالٹی انڈیکس 611 ریکارڈ. ملتان کی فضا بھی زہریلی. پاکستان کا دوسرا آلودہ ترین شہر. AQI 60 تک پہنچ گیا. پشاور میں بھی آلودگی کے بادل. AQI 259 ریکارڈ. ماہرین کی عوام کو بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلنے کی ہدایت. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ورلڈ بینک کے کنٹری ڈائریکٹر ناجر بن حسین کی ملاقات. اسموک کے مسئلے پر باہمی تعاون سے قابو پانے پر اتفاق. محسن نقوی نے کہا فوری طور پر جامع اسناد اسموک پلان وضع کرنا ہے. ملاقات میں الیکٹرک بسوں, صاف پانی, سینیٹیشن اور کچی آبادیوں کی ترقی کے لیے معاونت پر بھی بات چیت. کنٹری ڈائریکٹر ورلڈ بینک کی اسموک پر قابو پانے اور پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول میں تعاون کی یقین دہانی. سیالکوٹ کے بعد کراچی کے تاجروں کی بھی نئی ایئر لائن لانے کی تیاری. بزنس مین حنیف گوہر نے کہا کہ نئی ایئر لائن کے نام ایئر کراچی کے نام پر ہوگا. لائسنس کے لیے وفاقی حکومت کو درخواست ارسال کر دی ہے. پہلے مرحلے میں 3 طیارے لیز پر حاصل کیے جائیں گے. ایئر کراچی کے CEO کے منصب پر صدرن کمانڈر ایئر وائس مارشل عمران کو مقرر کیا گیا. ایئر کراچی 5 ارب روپے کی سرمایہ کاری سے شروع کی جا رہی ہے. فی شیئر ہولڈرز کا حصہ 5 کروڑ روپے ہے. ایسا نہیں ہو سکتا ہم انڈیا جا کر کھیلے اور بھارت پاکستان نہ آئے. چیئرمین PCB محسن نقوی چیمپئنز ٹرافی کے پاکستان میں انعقاد پر ڈٹ گئے. رات گئے قذافی اسٹیڈیم لاہور کا دورہ. تعمیراتی کاموں پر اظہار اطمینان. پاکستان اور کرکٹ کے مفاد میں جو بہتر ہوا وہی کریں گے. پاکستان کی عوام کو کسی طرح مایوس نہیں ہونے دیں گے. شاہینوں کا فیصلہ کن میچ جیتنے کا مشن. پاک زمبابوے تیسرا ون ڈے. قومی ٹیم کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ. دونوں ٹیمز میں ون ڈے سیریز 1-1 سے برابر. فاسٹ بولر احمد دانیال اور شاہ نواز دھانی انجری کے باعث آؤٹ. عباس آفریدی اور جہانداد خان کو شامل کیا گیا ہے.